टेम्पररी सीज फायर होती है। गजा में भी हमने देखा सीज फायर के टाइम पर सैकड़ों अफराद को, सैकड़ों गजा के लोगों को शहीद कर दिया गया। सो देयर इज नो यूज ऑफ हैविंग अ सीज फायर विद इजराइल एंड दिस इज समथिंग जो कि हम लोगों ने सीखा है बाय एक्सपीरियंस। ये कोई हाइपोथेटिकल सिचुएशन नहीं है, ये कोई एक्स्ट्रापोलेशन नहीं है। सो ऐसी सूरत हाल के अंदर इजराइल और यूएस को एक टेम्पररी सीज फायर दे देना, ये तो उनको एक बार फिर तवाना होने की कोशिश करने के मुतरादिफ होगा ना। पाकिस्तान ने और बाकी वज़राए खारजा ने, तुर्की के, सऊदी अरब के और मिस्र के, इन सब ने जो डिमांड की है वो डिमांड तो बड़ी वैलिड है कि एक परमानेंट स्टॉपेज टू द वॉर की तरफ जाया जाए। बट नॉट जस्ट दैट, द इंटरेस्टिंग पार्ट इज कि यूएस और इजराइल दोनों के अंदर एहतजाज चल रहे हैं जंग के खिलाफ। क्या ये दोनों मुमालिक अपने ही लोगों की बात सुनेंगे, या जो हॉकिश एलिमेंट्स हैं या जो इजराइल की सेहूनी फोर्सेस हैं वो इन दोनों के ऊपर या दोनों के जहनों पर अभी काबिज है? जी हाँ, इन दोनों पॉइंट्स पर, पहले पॉइंट्स पर तो ये है कि जी बिल्कुल ये तजब्जब का आलम पूरे रीजन में और ख़ास तौर पे ईरान के लिए कि हर चंद महीनों के बाद ईरान पर चढ़ाई हो जाती है और उस वक्त होती है जब डायलॉग चल रहे होते हैं। जून में भी ऐसे ही हुआ, 2 दिन रह गए थे फाइनल सेशन के लिए, जो जौहरी मामलात में उनके डायलॉग चल रहे थे JCPOA के हवाले से, उस वक्त हमला हो गया। अब जेनेवा में 3-4 दिन रह गए थे, उससे पहले दोबारा हमला हो गया। तो इसलिए ईरान बिल्कुल ये सही कह रहा है। और दूसरा, इस रीजन के लिए भी पाकिस्तान समेत यही एक बेहतर और फाल तरीका होगा कि एक ड्यूरेबल और परमानेंट सोल्यूशन, जिस तरह की आज फॉरेन मिनिस्टर ने भी बात की, तो इसी तरीके से कम एक कॉन्फिडेंस बिल्डिंग होगी। देखिए, इस 30 दिनों में जो शैटर हुआ है पूरी दुनिया का कॉन्फिडेंस इन गल्फ के ममालिक पर, जिन्होंने 30 साल की मेहनत के बाद अपने ममालिक को इस काबिल बनाया था कि दुनिया कॉन्फिडेंस के साथ वहाँ इन्वेस्टमेंट करती थी, वहाँ से बिजनेस करती थी, वहाँ की तामीर और तरक्की से इम्प्रेस होती थी। लेकिन वो सारी का सारा जो है वो मलिया मेट हो गया और अब इसको बरस लगेंगे दोबारा उस कॉन्फिडेंस को। तो इसलिए वो चाहते हैं कि इसको किसी लिहाज से ऐसा मामला आए कि ड्यूरेबल पीस के तरफ ये जाना हो। लेकिन जब तक इजराइल है, ये ड्यूरेबल पीस कैसे मुमकिन हो सकता है? इजराइल का तो एक मंसूबा है और सहूनी मंसूबा आज का तो नहीं है। सहूनी मंसूबा 1897 में सबसे पहले कंसीव हुआ था थ्योरेटिकली, और उसके बाद इजराइल के बनने के बाद उस मंसूबे को बहुत तेजी से आगे बढ़ाया जा रहा है। और उसका एक बयान सबूत मैं आपको दे देता हूं कि इस वक्त जो फलस्तीनियों की अपनी असल जमीन थी उसका 22% फलस्तीनियों के पास सिर्फ रह गया है और 78% सहूनी ताकतें और इजराइल हड़प कर चुका है। और आपने अभी सुन ही लिया कोई 2.5 हफ्ते पहले, जो कि अमेरिका के जो मौसूफ हैं, जो उनके एम्बेसडर हिग्बी, उन्होंने क्या फरमाया कि ये इजराइल का एक बिब्लिकल हक है कि वो यूफ्रेट्स से लेके और नाइल तक जो जमीनें हैं वो उसका बिब्लिकल हक है, वो ले सकता है। तो ऐसे पैराहे में ये मामला, बाकी जो मामलात रहे हैं दुनिया में, बहुत सारे कॉन्फ्लिक्ट्स को सॉल्व किया गया है, इसी तरह किया गया है जिस तरह पाकिस्तान बहुत सारे कॉन्फ्लिक्ट्स, एब्सोल्युटली एम्बेसडर साहब, वो बहुत सारे कॉन्फ्लिक्ट्स, और इस कॉन्फ्लिक्ट में सिर्फ एक फर्क है और वो ये है कि वो इजराइल है और इजराइल, ग्रेटर इजराइल को अपना रिलीजियस राइट समझ के अब वो थर्ड टेम्पल की बात कर रहे हैं। सो हाउ वुड इट बी पॉसिबल टू स्टॉप देम एट दिस पॉइंट इन टाइम व्हेन वी नो कि इवन जो यूएस की गवर्नमेंट है उसके अंदर भी एक फीलिंग ये पाई जाती है कि दे वर फोर्स्ड इनटू दिस एंटायर वॉर। डॉक्टर जमील अहमद खान साहब, यहाँ यूएस के इलेक्शंस भी इन प्ले आते हैं कि ईरान में तो कोई इंतखाबात वाली सिचुएशन अभी नहीं है। ईरान के अंदर तो उनकी एक यूनिफाइड लीडरशिप भी है, डिस्पाइट द फैक्ट कि आयतुल्लाह खामनाई साहब को शहीद कर दिया गया उधर। लेकिन यूएस में देयर इज अ सर्टन सेंटिमेंट जो कि ट्रंप के ऑलरेडी अगेंस्ट था और अब और ज्यादा अगेंस्ट हो गया है। तकरीबन 300 छोटे बड़े शहरों के अंदर, बल्कि 3000 लोकेशंस पर जो है वो डिफरेंट एहतजाज हुए हैं। अब इन एहतजाज की वॉइस, क्योंकि गजा के बारे में भी एहतजाज होते रहे हैं, क्या यूएस एक डेमोक्रेसी होने के नाते अपने लोगों की बात सुनेगा या नहीं सुनेगा? ये मैं बार बार सवाल करना चाह रही हूं इसलिए क्योंकि क्लेम डेमोक्रेसी का होता है ना, डिक्टेटरशिप का नहीं होता उधर, और वो डेमोक्रेसी फैलाने के लिए दुनिया के अंदर जाते हैं मुख्तलिफ ममालिक में।
نہیں، ایون ڈکٹیٹرز کے لیے بڑا مسئلہ ہوتا ہے. انسانوں کے سمندر جب سامنے نظر آئے تو پھر یقیناً ان کو اپنے فیصلوں پر غور کرنا پڑتا ہے. یہ تو ڈیموکریسی ہے، اس کا ایک پورا کانسٹیٹیوشن ہے. یہ اور بات ہے کہ پریزیڈنٹ کو اتنی طاقت دے دی جاتی ہے کہ اس قسم کے فیصلے جو آج ڈونلڈ ٹرمپ کی طرف سے ہمیں نظر آ رہے ہیں وہ آنا شروع ہو جاتے ہیں. لیکن آ جاتے ہیں اس بات پر کہ مظاہرین جو آپ کو نظر آ رہے ہیں، امریکہ کے 3,300 ایونٹس کہا جاتا ہے اس کو، یعنی مختلف مقامات پر یہ جو ہوئے ہیں، تو اس میں تقریباً 9 ملین، اس کو 8 ملین بھی کہا جا رہا ہے. 9 ملین مطلب یہ ہے کہ اتنی بڑی تعداد 80 اور 90 لاکھ لوگ نکلے ہیں، تو اس کا اثر نہ ہونا یہ تو ناممکن سی بات ہے، وہ ہونا ہے. اس کا اثر دیکھیں کہ کل اور آج میں کئی جو ریپبلکن تھے جنہوں نے کہہ دیا کہ ہم اگلا الیکشن نہیں لڑیں گے. اس کی کچھ اور وجوہات بھی ہیں، لیکن ایک وجہ جو یہ بھی نظر آ رہی ہے کہ مڈ ٹرم الیکشن میں، آنے والے الیکشن میں 2 وجوہات کی وجہ سے یہ ریپبلکن کے لیے بہت ہی دشوار ہو جائے گا کہ وہ اپنے پوزیشن کو مینٹین کر لیں. یہ تاریخ ہے امریکہ کی کہ جب آئل مہنگا ہوا ہے، $110 سے اوپر برنٹ آئل پہنچا ہے پر بیرل، تو اس دوران میں، اس زمانے میں جب بھی الیکشن ہوئے ہیں تو اس وقت کی رولنگ پارٹی اس کے 20 سے 24 کے قریب سیٹوں کو گمایا ہے انہوں نے. اور ایسی صورت میں اگر نومبر میں ایسا ہوتا ہے تو دونوں ہاؤس سے ہاتھ دھو بیٹھیں گے جناب ڈونلڈ ٹرمپ صاحب. تو اس لحاظ سے یقیناً ایک اس میں بڑی تشویش کی بات ان کے لیے یقیناً ہوگی. اور اسی لیے اسرائیل کی بھی منشا یہ ہے کہ جلد سے جلد اس جنگ پہ حاوی ہو جائے، زیادہ سے زیادہ وار مشینری جتنی بھی ہے اس کو استعمال کیا جائے، زیادہ سے زیادہ جو بمبارڈمنٹ وہ کر رہے ہیں گراؤنڈز آن دا بورڈ، تو ابھی آپ نے سن لیا چشتی صاحب کو. تو اس لحاظ سے یہ چیزیں، لیکن پھر بھی پاسبلٹی نظر آ رہی ہے جس طرح کے کامنٹیٹرز کہہ رہے ہیں. اس کے باوجود کہ کل ٹیلی ویژن پہ جرنلز، جو ایکس جرنلز ہیں، وہ اپیئر ہوئے ہیں امریکہ میں، اور انہوں نے کہا ہے کہ بوٹس آن دا گراؤنڈ یہ مفید نہیں رہے گا اور یہ نقصان دے گا، امریکن ملٹری کے لیے بھی یہ کارگر ثابت نہیں ہوگا. ڈاکٹر صاحب ایک اور سوال ہے، ویری کوئک کویسچن. کچھ جو کمنٹیٹرز ہیں وہ یہ بھی انالیسس کر رہے ہیں کہ اگر اگلے 1-1.5 ہفتے کے اندر اس وار کو کنٹین نہیں کیا جاتا تو یہ ورلڈ وار 3 کی طرف بڑے آرام سے معاملہ جا سکتا ہے. پاکستانی کمنٹیٹرز بھی ہیں، یو ایس کمنٹیٹرز بھی ہیں کہ اگر یہ 1-1.5 ہفتہ گزر گیا تو پھر معاملہ اور گڑبڑ ہو جائے گا. ڈو یو اگری ود دیٹ اور ڈو یو ڈس اگری؟ دیکھیے اس میں ورلڈ وار یو کانٹ ریلی رول اٹ آؤٹ، لیکن ورلڈ وار 2 کا مطلب لوگ سمجھتے ہیں کہ کیا ہے، دنیا کا فنا ہو جانا، میوچل ڈسٹرکشن. اٹس ناٹ پاسبل لائک دیٹ. ایکسیڈنٹلی یس اٹس پاسبل، اینڈ ایکسیڈنٹلی اسی لیے وار کو شروع کیا جا سکتا ہے، اس کے خاتمے کا اندازہ نہیں ہوتا ہے. اور ورلڈ وار 2 کا لوگ کیوں تخمینہ دے رہے ہیں؟ مڈل ایسٹ کی وجہ سے ورلڈ وار شروع نہیں ہوتی جب تک کہ بڑی طاقت جیسے رشیا ہے، چائنا ہے، وہ بیچ میں نہ کودے. اور رشیا چائنا اس وقت ان کا کوئی یہ نظر نہیں آتا کہ وہ ڈائریکٹ وہ سپورٹ کر رہے ہیں، ایران کو سپورٹ کر رہے ہیں ہر لحاظ سے، دوسرے معاملات. لیکن کہ وہ خود جا کے آ جائیں میدان میں، بوٹس آن دا گراؤنڈ، اپنے نیول شپس لے آئیں، اپنے جہاز لے آئیں، اس کا کوئی شاخسانہ نظر نہیں آ رہا ہے. لہذا ورلڈ وار 3 پاسبلٹی تو خیر اٹس آلویز دیئر، بٹ دیر از اے ویری ویری بلیک پاسبلٹی. اس کی کوئی اتنی نہیں ہے. دنیا فنا نہیں ہونا چاہتی، ابھی دنیا میں سینر لوگ بھی اس وقت موجود ہیں. ہاں یہ آگ پھیل سکتی ہے، یہ آگ پھیلنے سے پھر خدشات ہو سکتے ہیں کہ کہیں ایکسیڈنٹلی کوئی بٹن نہ دبا دے. اور ہلری کلنٹن نے اس پہ بات کہی ہوئی ہے الیکشن کمپین کے وقت میں، ڈونلڈ ٹرمپ کو اشارہ کرتے ہوئے وہ ویڈیو موجود ہے کہ ناؤ اپنے امریکن قوم کو خطاب کر کے وہ کہہ رہی ہیں کہ آپ ایک ایسے شخص کا انتخاب کرنا چاہ رہے ہیں، ڈونلڈ ٹرمپ کی طرف اشارہ کر کے، کہ جس کی ہو ہیز اے ویری تھن اسکن اینڈ اینی بڈی کین گیٹ انٹو دیٹ تھن اسکن. ان کا اشارہ تھا یہ اسپین فائل ٹائپ یا اسرائیل ٹائپ، کہ جو چاہے ان کو انفلوئنس کر کے اس قسم کے فیصلے کرا لے. اب تو جے ڈی وینس کی تلخ کلامی ہوئی ہے جو کہ میڈیا میں لیک آؤٹ ہو گئی ہے پرسوں کی بات، جو کہ انہوں نے یا نیتن یاہو سے بات کی. انہوں نے کہا کہ آپ نے تو وائٹ ہاؤس میں آ کے بریفنگ دی اور ہمیں سمجھایا اور ڈونلڈ ٹرمپ کو منوایا کہ یہ تو بہت جلد آنن فانن میں ساری چیز ہو جائیں گی، چند دنوں کی بات ہے، ان کی لیڈرشپ فنا ہوگی اور فوراً اس کے بعد وہ لوگ نکل کے آ جائیں گے روڈ پر جو اپوزیشن والے ہیں اور حکومت ٹیک اوور کر لیں گے، ہمیں زیادہ عرصہ نہیں لگے گا. یہ کیا ہوا؟ جڑی وینس فرما رہے ہیں کہ اتنی زیادہ یہ لمبی کھچ گئی، جیسے ایک دن جو بڑھے گا. ڈاکٹر صاحب صرف وہی لڑائی نہیں ہو رہی، نیتن یاہو اور موساد کے جو ہیڈ ہے اس کی بھی لڑائی ہو رہی ہے. یہ دونوں بھی آپس میں لڑ رہے ہیں کہ کیا گڑبڑ ہو گئی ہے.